अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। मुल्क में सियासी माहौल मिसाली तो कभी नहीं था, लेकिन आजकल के हालात में तो सियासत साजगार ही नहीं रही। सियासी इख्तलाफात का जाती अनात में ढल जाना मुल्क को कौम की बदकिस्मती है। सियासतदानों की आपसी लड़ाई के बायस अवामी मसाइल रियासती तरजीहात में पसे पुष्ट नजर आते हैं। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तनाव अपनी इंतहा को छू रहा है। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस पर बामानी गुफ्तगू तो दूर की बात, गुफ्तगू की सतह इस हद तक गिर चुकी है कि ना जाने नौजवान इस सब लड़ाई झगड़े में जो है वो क्या सबक हासिल कर रहे होंगे। बहरहाल पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब साहिबा कहती हैं कि इमरान खान ने माशरे में गालम गलौच के कल्चर को फरोग दिया। हम ये बदतहजीबी 2014 से देख रहे हैं। ये न्याजी कायदा जिसमें अलिफ से अना, बे से बदतमीजी, पे से पागलपन और ते से तकब्बुर है। ये जो इमरान खान साहब हैं और ये जो एक न्याजी कायदा है जो कि अलिफ से अना, बे से बदतमीजी, पे से पागलपन और ते से तकब्बुर, ये अभी का कोई सिलसिला नहीं है। ये सिलसिला तो हम 2013-14 से देख रहे हैं। मुल्क की बेहतरी के लिए डेडलॉक किसी सूरत मौजू नहीं होता। वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब भी कह चुके हैं कि डेडलॉक से नहीं डायलॉग से आगे मुल्क बढ़ता है। महज़ब माशरों ने इख्तिलाफ राय को दबा कर नहीं, दलील से इत्तेफाक राय पैदा करके ही तरक्की हासिल की है। ब्रेक्सिट की मिसाल हमारे सामने है कि जब बरतानवी अवाम ने यूरोपीय यूनियन से निकलने का फैसला किया तो लिबरल डेमोक्रेट्स ने अक्सरियत की राय के सामने सर झुका लिया। इसी तरह नॉर्वे का यूरोपीय यूनियन से बाहर रहने का फैसला, डेनमार्क का यूरो करेंसी मुस्तरद करना, न्यूजीलैंड का न्यूक्लियर फ्री जोन कानून और स्विट्जरलैंड का गैर मुल्की मुजरिमों को मुल्क बदर करने का कानून, ऐसी मिसालें हैं जहां हुकूमत, ऑपोजिशन और यहां तक के अवाम में भी अगर इख्तिलाफ राय पाया जाता था तो वो वक्त की हुकूमतों ने अपने सियासी फवायद को एक तरफ रख कर अवामी फैसले किए। अफसोसनाक है कि हमारी बेरहम सियासत में कुछ भी अवामी जो है वो नहीं बचा, सब जाती हो गया। तमाम फरीकैन की ख्वाहिश है कि दूसरा माइनस हो जाए और मेरी हुकूमत हमेशा चलती रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दौर में भी हम यही देखते थे, नून लीग की सियासत जो है वो खत्म होने की करते थे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत खत्म होने की बात हो रही है। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारर साहब कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs अगर माइनस इमरान खान पर बात करना चाहते हैं तो हो सकती है। एक तरफ चंद सियासतदान सियासी इख्तिलाफात को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ ले जा रहे हैं, वहीं कुछ तजुर्बाकार सियासतदान मुस्बत किरदार अदा करने की भी कोशिश कर रहे हैं। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौर खान साहब ने तस्दीक की है कि वजीर आजम के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब की जेल में सहूलियात और सेहत से मुतालिक जायजा कमेटी की ऑफर दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने ये ऑफर मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के सामने रखी, जहां PTI ने तजवीज़ पर मुस्बत रद्द अमल दिया और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो पहले ही इस हवाले से मुनासिब देखभाल के हामी हैं। ताहम इस मामले पर तमाम फैसले महमूद अचकज़ई साहब करेंगे। अलबत्ता स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब कहते हैं कि मैंने कुछ रोल प्ले किया था, लेकिन जो सिला है वो मुझे अच्छा नहीं मिला। एक बार फिर अपना रोल जो है वो अदा करने के लिए तैयार हूँ और ताली दो हाथ से बजती है, आप मशवरा कर लें। मैंने कुछ तो रोल प्ले किया था मगर उसका सिला मुझे अच्छा नहीं मिला। मैं जो 4 कदम आगे गया था मैं 10 कदम पीछे चला गया। मैं अपना रोल फिर से कहता हूँ प्ले करने को तैयार हैं। ताली 2 हाथ से बजती है, आप लोग सोच लें, मशवरा कर लें। आज़ाद सेनेटर फैसल वाउडा ने तो सियासत में एक नई टर्म मुतारिफ करा दी। कहा कि ऐसी की तैसी अब 1 इंच भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। -1 नहीं तो पूरी PTI माइनस होगी। टॉलरेंस 1 इंच भी नहीं होगी, रगड़ देंगे और -1। अच्छा, -1 नहीं तो PTI कंप्लीटली माइनस। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसल वाउडा को बदनसीबी की अलामत करार देते हुए जवाब दिया है कि एक बेनामी सेनेटर इमरान खान उनकी एहलिया और उनकी बहनों के खिलाफ ऐसी बाजारी, गंदी, गलीज और थड़े की जबान इस्तेमाल कर रहा है कि एक लम्हे को यकीन नहीं आता कि ये शख्स ऐवान बाला का रुकन है या किसी गली मोहल्ले की गुंडों में बैठकर अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालने वाला कोई आवारा मिजाज किरदार। ये वो गुफ्तगू है जो इंसान नहीं सिर्फ तरबियत से महरूम जहन कर सकता है। असल तमाशा तो फिर ये है कि जिनकी तर्जुमानी का ढोंग ये रोजाना टॉक शोज में रचाता है, वो भी इससे ऐसे भागते हैं जैसे कोई संजीदा आदमी अपने नाम के साथ किसी शर्मनाक बदनुमा किरदार को बर्दाश्त ना करे। उनकी तरफ से इस बेनामी सेनेटर को ओन करना तो दूर, वो इसकी मौजूदगी के जिक्र से भी घबरा जाते हैं। क्या ही अजीब तर्जुमानी है जिसका तर्जुमान खुद ही सबके लिए बाइसे पशेमानी हो। सच ये है कि ये बेनामी सेनेटर नुमा चीज़ हमारा 12वां खिलाड़ी बन चुका है, क्योंकि इसकी जुमलाबाजी से अवाम में PTI का मौक़िफ़ ही मजबूत होता है।
پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن قومی اسمبلی آغا رفیع اللہ کہتے ہیں کہ اگر عمران خان ملزم سے مجرم بن گئے تو ان کو ڈسکس کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایک مجرم جو جیل میں ہے وہ کیسے سیکیورٹی تھریٹ بن سکتا ہے؟ میں اس حق میں نہیں ہوں کہ کسی کو آپ محب وطن، مسلمان یا کافر ہونے کے سرٹیفکیٹس دیں۔ میں بالکل نہیں سمجھتا کہ اس طرح کرنے سے کچھ ملک کے مسائل ہوتے ہیں۔ اگر ایک آدمی ملزم سے مجرم بن گیا تو اس کو پھر ڈسکس کیوں کر رہے ہیں؟ آگے چلیں، پاکستان کو ان چیزوں سے نکالیں، کوئی اچھی بات، مثبت بات ہونی چاہیے۔ گزشتہ روز پی ٹی آئی کا پشاور جلسہ، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب کا خطاب میں کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں گورننس ہے تو عوام نے ہمیں تیسری مرتبہ منتخب کیا ہے۔ گورننس وہاں نہیں ہے جہاں آئی ایم ایف نے 5,300 ارب روپے کی چارج شیٹ کی ہے۔ خیبر پختونخوا میں گورننس ہے، اس لیے خیبر پختونخوا کی عوام تیسری دفعہ ووٹ دے رہی ہے۔ گورننس وہاں پر نہیں ہے جہاں پر آئی ایم ایف نے چارج شیٹ دی ہے، 5,300 ارب روپے کی کرپشن کی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور خان صاحب نے قومی اسمبلی کے باہر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پارلیمنٹیرینز کی عمران خان اور بشرا بی بی سے ملاقات کروا دیں، آپ دیکھیں گے کہ بری باتوں کے بجائے اچھی باتیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ نے بشرا بی بی سے اور خان صاحب کے ساتھ قیادت کی میٹنگ کرا لیں، لیڈروں کی میٹنگ کرا لیں، ہمارے پارلیمنٹیرینز جتنے ہیں ان کی میٹنگ کرا لیں، 2-3 ایکسس آپ دے دیں، دیکھو آپ کی بری باتوں کی وجہ سے کے بجائے اچھی باتیں آنا شروع ہو جائے گی۔ پارلیمان کی راہداریوں میں پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کے صدر جنید اکبر صاحب اور وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کا آمنا سامنا ہو گیا۔ دونوں کے درمیان کیا مکالمہ ہوا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ یہ حکومت کا رویہ تو دن بہ دن بدتر ہوتا جا رہا ہے۔ جو ہے الیکشن بھی ہم سے لے کے گئے اور پھر ہم پہ دروازے بھی بند کر رہے ہیں، اکٹھے ہو کر رویوں کو سیدھا کریں تو یہ آپ ظلم بند کر لیں تو ہم سوچ لیں گے اس پہ انشاءاللہ بند ہو جائے گا، پر اپنے بھی رویے تھوڑے ٹھیک۔ دوسری جانب جی ایچ کیو میں تقریب کے دوران ملک کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کو تینوں افواج کی جانب سے گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ خطاب میں بھارت کو خبردار کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارت کسی گمان میں نہ رہے، اگلی دفعہ جواب زیادہ مؤثر اور برق رفتار ہوگا۔ نئے ڈیفنس فورسز ہیڈ کوارٹرز کو تاریخی تبدیلی قرار دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بڑھتے خطرات کے پیش نظر ملٹی ڈومین آپریشنز کو متحد نظام کے تحت مزید مؤثر بنانے پر زور دیا گیا۔ فیلڈ مارشل کا کہنا تھا کہ ہر سروس اپنی انفرادیت، خود مختاری اور تنظیمی ڈھانچہ برقرار رکھے گی، جبکہ ڈیفنس ہیڈ کوارٹرز آپریشنز کو مربوط کرے گا۔ طالبان کو پیغام ہے کہ وہ فتنہ الخوارج یا پاکستان میں سے کوئی ایک آپشن چن لیں۔ پاکستان امن پسند مگر ناقابل تسخیر ہے، علاقائی سالمیت پر آنچ ناقابل برداشت ہوگی۔ ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کریں اختیار ولی صاحب، کوآرڈینیٹر ہیں آپ وزیر اعظم کے سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز۔ اختیار صاحب السلام علیکم، ویلکم۔ اور ہمارے ساتھ پینل میں موجود ہیں فیصل چودھری صاحب، سینئر ماہر قانون، رہنما پاکستان تحریک انصاف۔ فیصل صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ اختیار صاحب، گفتگو کا آغاز آپ سے۔ حکومت نے اب ایک واضح موقف اپنا لیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی مائنس ہی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات ہوں گی، یہی ایک اسٹیٹڈ پالیسی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ علینا۔ انفیکٹ میں آپ کو بتاؤں نا، یہ جو پالیسی اڈاپٹ کی جا رہی ہے یہ کوئی اسپر آف دا مومنٹ کی بات نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت وائلیشن کی ایک بہت بڑی پہاڑ کہہ لیں، چٹان کہہ لیں، ایک تاریخ کہہ لیں، وائلیشن کے اوپر وائلیشن، پھر اس کے بعد وائلیشن، مطلب کہیں جا کے آپ کو رکنا ہوتا ہے، کہیں جا کے آپ کو یہ خود سمجھنا ہوتا ہے کہ یہ اب ریڈ لائن ہے۔ اب تو ریڈ لائن بھی کب کی عبور کر چکے ہیں، اب کرنا کیا چاہتے ہیں؟ مطلب جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس تھی وہ ایکشن نہیں تھا، انفیکٹ دیٹ واز اے ریئیکشن، وہ ان کے تمام عملیات کے بعد ایک ریئیکشن آیا۔ اور میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ جو ان کے بیانات تھے، جو ان کی کنٹریبیوشن تھے، اب پولیٹیکل پارٹیز کی کنٹریبیوشن کیا ہوتی ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے، فیصل بھائی کو بھی پتہ ہے، اور ہماری قوم ہمیں سن رہی، سب کو پتہ ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز ایسے نہیں کرتی۔ پاکستان کی ہسٹری میں میرے خیال میں شاید کسی نے خط لکھا ہو کہ آپ ان کو پیسہ نہ دیں، فنڈ نہ دیں، آپ ان کے قرضوں کو ری شیڈول نہ کریں تاکہ یہ ڈیفالٹ کر جائیں۔ کوئی پارٹی ایسے نہیں ہے جس نے جی ایچ کیو کے گیٹ پر جا کر، کور کمانڈر ہاؤس پر جا کر حملے کیے ہوں۔ ان ساری چیزوں کو بھی ٹالریٹ کیا جا رہا تھا۔ مجھے یہ بتائیے، فیبرری 2024 میں جو الیکشن ہوا اس کے بعد ملاقاتیں بھی ہو رہی تھیں، باتیں بھی ہو رہی تھیں،
یہاں تک کہ آج سے چند مہینے پہلے اگر آپ دیکھیں تو اسپیکر نے ریکونسیلیشن کے لیے ایک کمیٹی بھی بنا دی تھی پارلیمانی، جو سے چند دن پہلے تک تو انٹیکٹ تھی، مجھے خیال میں اب وہ نہیں ہوگی. لیکن وہ تحلیل انہوں نے بہرحال کی نہیں. بٹ اختیار صاحب یہ ضرور بتائیے کہ یہ معاملہ جو ہے اب مائنس پی ٹی آئی ہی پر، مائنس عمران خان بانی پی ٹی آئی ہی پر آپ لوگ کوئی مذاکرات کی طرف اب آئیں گے؟ کیونکہ سائملٹینیسلی ایک طرف عطا طاہر صاحب ہے، طلال چودھری صاحب ہے، وہ کہتے ہیں عمران خان مائنس ہی ہوگا تبھی ان سے بات ہوگی. رانا ثناء اللہ صاحب بہت میچورٹی کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ڈائیلاگ ہی کے ذریعے، وہ تو ہمیشہ اس بات پہ سٹریس دیتے ہیں کہ ڈائیلاگ ہی کے ذریعے آگے چلایا جائے گا. ڈائیلاگ کے ذریعے چلیں گے، لیکن ڈائیلاگ کس کے ساتھ؟ جو بندہ ڈائیلاگ پہ کوئی بلیو ہی نہیں کرتا، اس کا ٹارگٹ ہی پاکستان ہے، اس کے ٹارگٹ ہی پاکستان کی ساورینٹی ہے. اور ایسے میں جب ان کا پیغام آیا جیل سے گزشتہ ہفتے، وہ آپ کے خیال میں 9 مئی 2 ہو گیا. یہ 9 مئی نہیں، میں تو کہتا ہوں پتہ نہیں یہ کون سی مئی ہو گئی ہے. لیکن یہ جو آپ اندازہ کریں کہ جو فیلڈ مارشل جس کو قوم نے اعزاز کے طور پہ فیلڈ مارشل بنایا، جو جنگیں جیت کر آئے ہیں، پوری دنیا میں ان کی عزت ہے، وہ پاکستان کا وقار ہے، آپ ان کو کس نام سے پکارتے ہیں، ان کو کن القابات سے پکارتے ہیں؟ شرم آتی ہے میں اس کو ڈسکس کرتے ہوئے یہاں پر. تو میرے خیال میں اب ان سے بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بات نہیں ہوگی اپوزیشن ان کے ساتھ بات نہیں ہوگی. کسی نے سائیڈ پہ ہونا ہے، پی ٹی آئی مائنس عمران خان کوئی بات کرنا چاہے ان سے بات ہوگی، عمران خان سے کوئی بات نہیں ہے. عمران خان سے بات نہیں ہوگی. فیصل چودھری صاحب، آپ کے بھائی بلکہ فواد چودھری صاحب، آپ بھی مشورہ بلکہ مسلسل دے رہے ہیں کہ اس صورتحال میں نقصان جو ہے، وہ ہار جو ہے وہ سب کی ہے، ملک کے پھر اس وقت نقصان ہے. لیکن ساتھ ساتھ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی مائنس پی ٹی آئی جو ہے، اب وہ تو پہلے ہی پی ٹی آئی ختم ہو چکی ہے، یہ تو اب صرف عمران خان اور عوام ہے. کیا ایسی صورتحال میں واقعی میں یہ کوئی ایسا فارمولا جس پر عمل درآمد ہو سکے؟ اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے اندر عطا طاہر صاحب کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو آف دا ریکارڈ کہتے ہیں کہ جی ہم سے تو یہ بیانات بھی دلوائے جاتے ہیں، ہم نہیں چاہتے اس طرح کی باتیں کرنا. دیکھیے علینا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ کو پولیٹکس اور ریالٹی اس کے اوپر کرنی پڑتی ہے. مجھے میرے بزرگ بتایا کرتے تھے، اللہ جنت سب نصیب کرے، چوہدری الطاف صاحب، میرے والد صاحب شہباز صاحب، کہ 1962-64 میں فاطمہ جناح 2 دفعہ ہمارے گھر پہ تشریف لائیں، ہم نے ان کا الیکشن لڑا. اس وقت کی اخباریں بھی ہمارے محفوظ پڑھی ہیں، تو ہم نے 55 میں پڑھتے تھے، تو ان کو کبھی انڈین ایجنٹ کہا گیا، کبھی سیکورٹی تھریٹ کہا گیا، اور ہر قسم کے یہ جو آج کے لقب ہیں یہ اس وقت بھی لگائے گئے. پھر ہم نے دیکھا شیخ مجیب الرحمان کے خلاف، پھر بھٹو کے خلاف، پھر بھٹو نے ANP کے خلاف، پھر ضیاء صاحب نے بھٹو کے خلاف، پھر مشرف صاحب نے بے نظیر اور نواز شریف کے خلاف، اور انہوں نے ابھی عمران خان صاحب کے بعد. تو کوئی ختم تو نہیں ہوا. سیاست کو قانون کے تابع تو نہیں ہوتی. سیاست تو عوامی ایکسیپٹنس یا عوام کی قبولیت کے جو ہے اس کی ہوتی ہے، مقبولیت کی بجائے. تو وہ عمران خان مقبول ہیں، کہ کسی کو اچھی لگے یا بری لگے. آج بھی وہ ریلیونٹ ہیں، وہ کل بھی رہیں گے، وہ کل بھی تھے. آپ یہ کہیں جی کہ الطاف حسین کی فائل کو آپ جھنڈ پھونک کے کہہ رہے ہیں الطاف حسین عمران خان کا آپس میں کوئی موازنہ نہیں. جو بندہ پی ٹی آئی کو چھوڑے گا، عمران خان سے کہے گا کہ میرے راستے لگے، پہلے آپ نے چھڑوائے تو ان کا کیا حال ہوا، باقیوں کا بھی وہی حال ہو جائے گا. کیونکہ لوگ اور عوام کے بیچ میں باقی کوئی میٹر نہیں کرتا. عملاً پی ٹی آئی جو ہے وہ تو ویسے نان ایگزسٹنٹ ہے، یعنی نہ الیکشن کمیشن میں ان کا سمبل ہے، نہ وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں. اور یقین آپ نے ان کے سینٹ کے نیشنل اسمبلی، میں کہہ رہا ہوں پروونشل اسمبلی، اور اب ان کی تنظیم، آپ نے سب کو فارغ کیا ہوا ہے. تو آپ بین کیا کریں گے؟ گزارش ہے کہ وہ ملک گفتگو کے علاوہ تو اور کوئی چارہ کار نہیں. آج پہلے وہ نہیں کر رہے تھے، اگر آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسدود کھل جائیں گے. یہ کوئی 78 سال کی اسٹوری ہے، اس میں کوئی چیز نہیں. یہ ایک سرکل ہے، دائروں کا سفر ہے جس میں ہم رہتے ہیں. کہ جی مائنس نواز شریف کا بھی کہا گیا تھا، ٹھیک ہے جی چلیں، ہم سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف کی صورت میں مائنس نواز شریف ہو گیا، لیکن کیونکہ ان کے بھائی ہیں تو وہ لوگوں کی نظر میں نہیں ہے. بے نظیر کو مائنس کرنے کا سوچا گیا، پیٹریوٹ بنائی گئی، تو بے نظیر مائنس تو نہیں ہوئی. ٹھیک ہے جی. اسی طرح سے یہ معاملات ہر دور میں ایسے ہی ہوتے ہیں. آپ میں بالکل اس کی تائید نہیں کرتا جو جیل کے باہر ملاقات کے بعد جو زبان یا گفتگو کی گئی، میں بالکل اس کی تائید نہیں کرتا.
सियासी पैराए में गुफ्तगू होनी चाहिए, सलीका कार होता है। और गौहर खान साहब खुद भी इस हवाले से एक पोजीशन रखे हुए, उन्होंने कहा काबिले मजम्मत थी। देखिए कम्युनिकेशन स्किल्स होते हैं ना, बहनों का रिश्ता अपनी जगह, आप स्पोक्स पर्सन मत बनिए, आपने मैसेज देनी है ना। देखिए जो अंदर बंदा है वो तो ज़रा 30 दिन आप अंदर रखेंगे तो वो तो दिल उसका तो कुछ और फ्रस्ट्रेशन हो। और बल्कि अलीमा खान साहिबा तो कही थी कि बहुत और सख्त बातें की थी जो हमने। अब ये बात करने वाली थी, अब मतलब ये बात को कहने वाली थी, आप जरा बर्दाश्त करके। भाई आप देखें जो मैसेंजर होता है ना, जो स्पोक्स पर्सन होता है, उसकी बड़ी जिम्मेदारियाँ होती हैं। उन्होंने, हम जैसे अलीना मुकदमा पेश करते हैं वकील, अगर हम अपने साहिल की ज़बान में बात करना शुरू करें तो पहली हथकड़ी हमें ही लगेगी, क्योंकि जज्बाती होता है ना कि साहिल, आपने मुकदमा पेश करना होता है उसी की फेवर, उसी के हक में फैसला लेने के लिए और उसी के लिए लड़े होते हैं, लेकिन तरीक़ेकार। लेकिन अगर मुलाकातों पे पाबंदी आयद होगी तो फिर एक नेचुरली एक ये पिछले साल भी हुई थी अक्टूबर में, मैंने पटिशन की थी, उस वक्त अदालतें थोड़ी बहुत जिंदा थी, अब तो बिल्कुल सांस निकल गया ना उनका। मैं इख्तियार अब गुजारिश ये है कि अब जो मुलाकातें इन्होंने लिख के दिया ना हाथ से कि हम बात नहीं करेंगे, बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, अब आपने लिख के दिया तो फिर अबाइड बाय। और रूल 265 जब आपको पता है कि आप इतने होशियार ना बने कि एक साइड पे लिख के दे रहे हैं, दूसरी साइड पे उनकी उनमें से स्पिन करते हैं आप उसको। भाई नहीं लिख के देना था, किसने कहा था आपको? उस वक्त तो 265 सस्पेंडेड था। हाँ एग्जैक्टली लेकिन इख्तियार साहब उन्होंने कहा पिछले साल तक तो अदालतें फिर जिंदा थी। इख्तियार साहब आप तो हमेशा इस बात की अदाई रहे हैं कि आप चाहते हैं कि हमेशा इनकी मुलाकातें भी एक वो बहाल रहे। आपने तो बल्कि खुद भी ये एश्योरेंस कई टॉक शोज में पीटीआई रहनुमाओं को करवाई है। बैरिस्टर गौहर खान साहब एक ऑफर, एक काउंटर ऑफर दे रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब और उनकी एहलिया से जो है वो मुलाकात करवाई जाए, उसके अंदर से जो जेल से पैगाम होगा वो बड़ा मुस्बत होगा, वो बड़ा अच्छा पैगाम आएगा। बैरिस्टर गौहर इज अ सेन वॉइस फ्रॉम पीटीआई, तो माने ना फिर, ये एक सेन वॉइस है, मेरे भाई बैठे हुए हैं, लेकिन ये खुद भी अब लीगल टीम का हिस्सा नहीं है। मैं बताता हूँ आपको, इनकी कौन सुनता है? बैरिस्टर गौहर की कौन सुनता है? पार्टियों की पॉलिसियां जो है पार्टियां बनाती हैं और सोशल मीडिया और उनकी मीडिया टीम उसको फॉलो करके आगे चलती हैं। यहाँ पे उल्टी गंगा बहती है। इनकी पॉलिसी सोशल मीडिया बनाती है और इनका लीडर उसको फॉलो करता है। बीच में ये सारे जो हैं ये सब वगैरह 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 नहीं, लेकिन पार्टी कहती है कि हमारी कोई, हम बिल्कुल एक सेपरेटली ऑपरेट करते हैं। जो सोशल मीडिया का उनके अकाउंट्स है, ये तो शेख वकार साहब कहते हैं कि जो इन्फॉर्मेशन सेल है वो बिल्कुल सेपरेटली ऑपरेट करता है, और जो पार्टी के जो ऑफिशियल अकाउंट्स हैं, किसी उसके सोशल मीडिया किसी इनके जो ऑपरेटर्स हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता, वैसे उनको मज़ीद पॉपुलर करने की ज़रूरत नहीं है कि उनको पॉपुलर किया जाए, उनकी मशहूरी की जाए, लेकिन 2-4 लड़कों ने और 2-4 ख़वातीन ने इनको बर्बाद करके रख दिया है। ये पार्टी बनते बनते रह गई है, वरना ये पार्टी बन जाती। मैं अभी तक नहीं समझता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई पार्टी है। ये सियासी जमात नहीं है। सियासी जमात वो होती है जिसमें नज़म होता है, ज़ब्त होता है, रब्त होता है। मुझे बताइए इसमें रब्त कहाँ पर है कहीं? अलीना, आपको भी नज़र नहीं आ रहा, मुझे भी नज़र नहीं आ रहा। डिसिप्लिन नाम की कोई चीज़ नहीं है। मुझे ये बताएं, मौलाना फजलुर रहमान जलसे कर रहे हैं, जमात इस्लामी कर रही है, पीपल्स पार्टी कर रही है, मुस्लिम लीग नून कर रही है। इनके जलसों में और उनके जलसों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। इनको जब भी किसी जलसे का ये ऐलान करते हैं, हम कहते हैं या अल्लाह कितने लोगों का ये खून पी जाएंगे, कितने रेंजर वाले मर जाएंगे, कितने लोगों में गोलियां चलेंगी। कल इन्होंने जलसा किया है पेशावर में, उसमें भी 2 बंदे मर गए कल, लेकिन इन्होंने बड़ा क्राउड छोड़ दे। क्राउड मैं आपको बताता हूँ, आप मुझसे सुन ले, ये अब्दुल गनी के हल्के से है। वो तो हादसा हुआ ना गरीबो, बादशाह की कर दे, एक्सीडेंट में बताया जाता है। किसी की आई हो तो वो भी साढ़े खाते पानी दे। भाईजान आपके जलसे में ही आई होती है। नहीं, मुझे ये बताइए, हाफिज नईम का जलसा जमात इस्लामी का इससे कितना बड़ा था? सारे लोग खैरियत से वापस चले गए। मौलाना के मिलियन मार्च गाड़ी का सब लोग खैरियत से चले जाते हैं। उस बात सही है कि अगर गाड़ी के एक्सीडेंट का भी पीटीआई के खाते में, सुन ले, पेशावर में तकरीबन कोई 17-18 MPS की सीटें हैं, 18। हाँ, और इसमें अक्सरियत जो है 2-4 निकाल के वो सारी 1 दर्जन से ऊपर इनके पास है। नेशनल असेंबली की सीटें इनके पास है।
ایک ایک منسٹر اور ایک ایک ایم پی اے ایم این اے کو یہ ذمہ داری تھوپ دے کہ چاہے مرتے ہو یا کھپتے ہو تم نے 500 بندے اکٹھے کر کے لانے ہیں. لائے گئے لوگوں کے جلسے کو جلسہ نہیں کہتے. یہ سیاسی جماعتوں کے جلسے اسی طرح کے ہوتے ہیں. 21 اکتوبر آپ کو یاد نہیں ہے میاں صاحب کے آنے سے پہلے پوری پارٹی آپ کی آدھی اچھا پنڈی والے آپ نے جلسے آدھی سن لی ہے, آپ نے آدھی بات سن لی ہے, آدھی بات سن لیجیے. علینا میں آپ سے کہتا ہوں پنڈی والے جلسے میں بی بی اور شباشی والا جلسہ چلا دیں ان کا, آدھی بات جو جلسی بھی نہیں تھی اور ایک ہمارا چلا. آدھی بات سن لی, آدھی میں بتاتا ہوں. یہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے پاس خیبر پختونخوا کی حکومت نہ رہی, یہ 500 لوگوں کا جلسہ نہیں کر سکتے. یہ اس جوگے نہیں ہے. ہر بندہ وہاں پر اپنے ٹھیکے کے لیے بیٹھا ہوا ہے, ہر بندہ اپنی ٹرانسفر اور پوسٹنگ کے لیے بیٹھا ہوا ہے, اسی کے لیے وہ تگودو کرتے ہیں. ان کو کوئی یہ کوئی جماعت یا کوئی ان کی جو حالات ہیں ان سے کوئی محبت نہیں ہے. یہ آخری ان کا ایک سپورٹ ان کی رہ گئی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت, جس کے ذریعے یہ لوگ بلیک میل کرتے ہیں اور چیزوں کو مونوپلائز کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت ہمارے پاس ہو خیبر پختونخوا میں, اس سے 10 گنا بڑا جلسہ ہم کر سکتے ہیں. اور ہم نے پروف کیا تھا اس وقت. تو آپ سرکاری وسائل جو استعمال کرتے ہیں اس وقت جب نگران سیٹ اپ بیٹھ چکا تھا, 4 فروری کو ہم نے ایک جلسہ کیا تھا پشاور میں. وہ اس نے ایک ہسٹری بنائی ہوئی ہے جس کو آپ کی جماعت کے لوگ, ہمارے دیگر مخالفین سب نے کہا تھا کہ یہ پشاور کی ہسٹری کا سب سے بڑا جلسہ ہے, اور اس کو نواز شریف نے اور مریم نواز نے ایڈریس کیا تھا. وہ ایک ہسٹری ہے. اچھا جلسہ بہت بڑا جلسہ. تو پھر 31 اکتوبر 2010 کا مینار پاکستان والا جلسہ تو آپ سے آپ تک آج وہ جنرل پاشا جنرل ظہیر نے جو کیا تھا. اچھا وہ لے گئے تھے بندے, اور کیا گھوڑے پہ چڑھ کے, اور کیا. اچھا تہاڈا نیچرل ہے, ساڈا بندے لے کے آئے وہ بھی فوجی جنرل. آرگینک ہم ہے ہی آرگینک لوگ. اختیار صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر ان کی حکومت ہوگی خیبر پختونخوا میں ہاں 10 گنا زیادہ آپ اس ہوگی. کا سروے کرا لیجئے کہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ جو ان کی بات کوئی مان گیا تو. اختیار صاحب خود ویسے یہ سروے پول جو ہے وہ مجھے ایک بریک ہے, مجھے ایک صرف ایک جملہ سن لے پھر جائیں بریک پر. یہ ٹویٹر اور جو ہے نا فیس بک سوشل میڈیا, فیصل میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, آپ کی جو عمران خان اور شاہد افریدی کے آلموسٹ تقریباً ایک ہی جتنے فالوورز ہیں. آپ اس پہ اگر جھلو وہ سٹینر وہ جعلی اس سے پھیر دینا, عمران خان کے آدھے بھی نہیں بچیں گے. آرگینک جو ہے وہ شاہد افریدی کے پاس ہیں. عمران خان کے فالوورز میں سارے بوٹ سے اس بات پر ایک بریک بنتی ہے. ساری سلیمان علیہ السلام کی فوج جو ہے وہ اس کو فالو کر رہی ہے. سارے آرگینک میں یہی. اختیار صاحب مجھے ایک بریک شامل کرنی ہے. بریک واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ رہی.